रहीम काफ़ी दिनों बाद आखिरकार शहबाज गिल से मुझे मिलने की इजाज़त मिल गई और वो भी हाई कोर्ट के जो हुक्म आया उसके ऊपर। कल रात भी हम यहाँ पे पूरी रात यहाँ पे थे, लेकिन उस वक्त भी शहबाज गिल से मिलने नहीं दिया गया। और आज भी काफ़ी देर बाद, क्योंकि वकुला की टीम भी हमारी यहाँ पे थी और उन्होंने कोर्ट का जो डिसीजन था, मेरे ख्याल से पैरा 7 है, उसका हवाला दिया उनको और उसके बाद मुझे मिलने की इजाज़त मिल गई। मैं शहबाज गिल से मिल के आया हूँ और जो कंडीशन अभी तक हम तशद्दुद का उनके ऊपर सुनते थे, उससे कहीं ज़्यादा क्रिटिकल हालत में मैंने शहबाज गिल को देखा है। मैं पूरी कौम को बताना चाहता हूँ कि शहबाज गिल के ऊपर तशद्दुद हुआ और उसके बाद उनकी इस वक्त कंडीशन इंतहाई क्रिटिकल है। और इसके लिए मैं मुतालबा भी करता हूं कि आज जो मेडिकल रिपोर्ट्स आए हैं उसमें भी मेरे ख्याल से तशद्दुद और उनके ऊपर जो उनको तकालीफ है उसका जिक्र, सांस का मसला है, उनका जिक्र है। लेकिन इसके बावजूद मैं मुतालबा करता हूं कि इंडिपेंडेंट मेडिकल बोर्ड बनाया जाए ताकि वो कौम के सामने लाए और अदालत में वो रिपोर्ट जमा कर सके कि जो बताया जा रहा है उससे कहीं ज्यादा शहबाज गिल के ऊपर तशद्दुद भी हो चुका है और उनकी हालत इंतहाई क्रिटिकल है। बल्कि यहां तक बात है कि यहां पे कल रात हमें मिलने नहीं दिया जा रहा था और कहा जा रहा था कि उनकी ट्रीटमेंट चल रही है। आप सबने सुना होगा, मीडिया के सारे दोस्त यहां पे थे सुबह तक, जब हम उनसे बार बार मिलने का मुतालबा कर रहे थे। कल शाम के बाद, कल जब वो यहाँ पे आए हैं, तो उसके बाद शहबाज गिल की हालत जब खराब हो गई है तो वो खुद आवाज देने की कोशिश कर रहे थे कि किसी डॉक्टर को, किसी को तो बुलाया जाए। कोई तो यहाँ पे आ भी नहीं रहा, पूछ भी नहीं रहा, तो ये भी हो रहा है अंदर। और शहबाज गिल ने खुद आवाजें दी है। इस वक्त उनको शदीद सांस की तकलीफ है, उनके फेफड़ों का मसला भी बड़ा शदीद है, तशद्दुद उनके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पे निशानात भी है, तशद्दुद भी उनके ऊपर किया जा चुका है। तो हम मुतालबा करते हैं कि एक ये इनके ऊपर तशद्दुद किसने किया और लीगल टीम इसके ऊपर बेहतर अदालत में भी सवाल उठा सकती है, ऑनरेबल जज के सामने भी ये तमाम तफसीलात रख सकते हैं कि उनके ऊपर, क्योंकि अगर आईन और कानून है तो आईन और कानून के ऊपर आपने उनसे सवाल जवाब भी करना था। उनके ऊपर अगर कार्रवाई ही करनी थी तो उनसे सवाल जवाब करते, लेकिन तशद्दुद किसके कहने पे किया गया। दूसरा ये कि अभी जो मेडिकल की उनकी जो सिचुएशन है उसके ऊपर भी इंडिपेंडेंट एक मेडिकल बोर्ड बनाया जाए। मैं यहाँ पे जरूर बताना चलूँ उन्हीं चीजों को कि शहबाज गिल की गिरफ्तारी जिस अंदाज से हुई, पूरा पाकिस्तान ये समझा था कि गिरफ्तारी नहीं, अगवा है। वहां पे उनके इर्द गिर्द सादा कपड़ों में लोग प्राइवेट गाड़ियों में, गाड़ियों के शीशे तोड़ दिए जाते हैं, उनको लेके जाता है। फिर उसके बाद होता क्या है कि उनकी ड्राइवर की बीवी को गिरफ्तार किया जाता है, ड्राइवर की बीवी को अपनी 10 महीने की बच्ची से अलग किया जाता है। तो उनका क्या कसूर था, क्या जुर्म किया था उन्होंने? शहबाज गिल ने बयान दिया था, उसके ऊपर आपने सवाल उठाने थे, कोई कानूनी चारागुजोई करनी थी तो वो करते, लेकिन बात बयान की नहीं है। शहबाज गिल से जो सवाल पूछे जा रहे हैं, मैं सारी सवालात तो यहां पे नहीं बता सकता क्योंकि वो मेरे ख्याल से अदालत के रूबरू हमारे वकुला करेंगे। लेकिन आप अंदाजा करें कि इमरान खान के खाने से ये बात शुरू होती है और इमरान खान पे ही खत्म होती है। इमरान खान के खिलाफ कोई बयान दिलवाना, इमरान खान के खिलाफ कोई बात करना, इमरान खान खाने में क्या खाता है, इमरान खान ये, इमरान खान वो। तो इससे तो यह अंदाजा हुआ कि शहबाज गिल तो एक बहाना है, इमरान खान निशाना है। भाई अगर बयान की बात थी तो आप सवाल पूछते, लेकिन नहीं। लंदन में मफरूर इश्तियारी जो बैठा हुआ है उसने फौज के जर्नलों के नाम लिए, उसने इदारे में तकसीम की बात की, बल्कि सिर्फ ये नहीं किया, लॉबियस्ट से लंदन में मुलाकातें की, काठमांडू में चुपके मुलाकातें की, डान लीक्स करवाया और उससे पाकिस्तान को कितना नुकसान पहुंचा। बल्कि इंटरनेशनल कोर्ट में
جس شخص کا بیان چلا پاکستان کے خلاف وہ کس کا تھا؟ مفرور اشتیاری نواز شریف کا۔ اس کے ساتھ یہ کیلیبری فنڈ کے بیانات ذرا دیکھیے، پھر یہ خواجہ آصف کے بیانات، جاوید لطیف کے، فضل الرحمان کے۔ ایک محب وطن پاکستانی وہ بیانات ریپیٹ بھی نہیں کر سکتا، اس کے اوپر ہم بات بھی نہیں کر سکتے، اس قسم کے انہوں نے بیانات دیے۔ لیکن جو سوال پوچھے جا رہے ہیں، جو تشدد ہو رہا ہے، جس طرح ان کو رکھا جا رہا ہے، تو اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ عمران خان عمران خان عمران خان۔ بھائی آپ نے ریجیم چین آپریشن ہوا، آپ نے عمران خان کی حکومت، وہ ایک دھمکی آمیز مراسلہ آیا تھا، سازش کے تحت عمران خان کی حکومت ہٹائی گئی۔ پھر اس کے بعد ایف آئی آر کا سلسلہ، چینلز کو دم کیا، صحافیوں کو دم کیا، پی ٹی آئی کے کارکنان کے اوپر تشدد، گھروں کے اوپر چاپے، خواتین کو ہراساں کرنا، یہ تمام ہتھ کنڈے استعمال کیے۔ حمزہ ککڑی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا، لیکن عوام نے 17 جولائی کو فیصلہ دے دیا نا، تمام طاقتوں کے خلاف دے دیا۔ امپورٹڈ حکومت، حمزہ ککڑی کو حکومت، انتظامیہ، پولیس، ایف آئی آر، چاپے، دھمکیاں، کالز، سب کچھ کر دیا۔ لیکن قوم نے بتا دیا کہ اللہ کی مدد اور قوم کا جب فیصلہ ہو تو کوئی آگے نہیں جا سکتا۔ اور فیصلہ کیا تھا؟ عمران خان۔ فیصلہ کیا تھا؟ امپورٹڈ حکومت نامنظور، امریکی غلامی نامنظور۔ پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ پھر سے ایف آئی آر کا سلسلہ، اس عمران ریاض خان کا جو کچھ انہوں نے کیا تھا، پہلے ایف آئی آر، پھر جیل کے اندر ڈالا، کالی کوٹری میں ڈالا، پھر موبائل میں پاکستان میں پھرا رہے ہیں، اس کو سونے نہیں دیا جا رہا، اس کے کانے میں زہر ڈالنے کی باتیں آ رہی ہے۔ ارشد شریف کو دھمکایا، نہیں ڈرا، پروگرام جاری کیا۔ ہمسایہ ملک سے دھمکی آئی ہے کہ اس کو مارنے کے لیے پلاننگ ہوئی ہے۔ بھائی ریجیم چین آپریشن کے حوالے سے اس نے پروگرام کیا تھا، اس نے NRO2 کے حوالے سے کیا تھا، اس نے کرپشن کے سوال اٹھائے تھے۔ ہمسایہ ملک کے ساتھ کیا تعلق بھائی؟ کس نے ہمسایہ ملک میں ارشد شریف کو مارنے کے لیے بندے ہائر کیے؟ پھر اس کے ساتھ ساتھ سمیع ابراہیم، ایاز امیر کے اوپر تشدد، ایئر وائی کو بند کیا کہ شہباز گل نے بیان دیا ایئر وائی بند کر دو۔ بھائی کون، کتنے چینلز پہ آپ سارے میڈیا والے ہیں، کون سا پولیٹیشین کس قسم کے بیانات آپ کے چینل پہ نہیں دیتا؟ کب چینل بند ہوا ہے؟ لیکن آپ مان لو نا، آپ نے ایک چینل بند کر دیا، دوسرا نمبر 1 آ گیا۔ آپ جو دکھانا چاہتے ہو وہ نہیں دکھا رہے، وہ نہیں دیکھنا چاہتے قوم۔ آپ جو دمکانا چاہتے ہو لوگ نہیں ڈر رہے، آپ خوف دلوں میں بٹا رہے، وہ نہیں ڈر رہے۔ نعرہ کیا لگ رہا ہے پاکستان کا؟ مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ جو لا الہ الا اللہ کا نعرہ لگاتا ہو وہ خوف کے بت توڑ دیتا ہے، وہ غلامی کے بت توڑ دیتا ہے، وہ اللہ پہ کامل یقین ہوتا ہے، وہ حقیقی آزادی کی بات کرتا ہے۔ مان لو کہ یہ تحریک حقیقی آزادی کی ہے، یہ پاکستان کے اصل مقصد اور اصل منزل کی طرف بڑھنے کی تحریک ہے، یہ سیاست اور بیانیوں سے آگے کی بات ہے۔ تو یہی چیز ہے، اور اسی لیے شہباز گل جو ہے اس کے ساتھ جو ہو رہا ہے ایسا لگتا ہے جیسے شہباز شریف اندر ہو۔ وہ شہباز گل ہے یار، شہباز شریف نہیں ہے۔ ٹی ٹی سکینڈل 17 ارب کا وہ امپورٹڈ وزیر اعظم بیٹھا ہوا ہے، یہ شہباز گل ہے، پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہے، امریکہ چھوڑ کے آ گیا کہ پاکستان کی خدمت کروں گا، اپنا حصہ ڈالوں گا۔ اس کو کیا پتا کہ آپ کے ساتھ یہ ہونے جا رہا ہے؟ بیان تو کا تو پوچھا نہیں جا رہا نا، اس کے اوپر تو ہم نے بڑی ڈیبیٹ کی۔ بات تو عمران خان کی ہو رہی ہے ساری، عمران خان کیا کھاتا ہے، عمران خان کب اٹھتا ہے، عمران خان کیا کرتا ہے، کیونکہ عمران خان کو نشانہ بنانا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں میرے پاکستانیوں، یہ سارے چور ڈاکو ہمارے اوپر مسلط کیے گئے، جن کو جیلوں میں ہونا تھا وہ ہمارے اوپر مسلط کیے گئے، جنہوں نے غلامی کی وہ پاکستان کے اوپر مسلط کیے گئے، امریکی بھکاری اور غلام ہمارے اوپر مسلط کیے گئے، اور جو محب وطن پاکستانی ہے اس کے اوپر غداری کے فتوے، بغاوت کے فتوے، جو حقیقی آزادی کی بات کرتے ہیں ان کے اوپر جعلی ایف آئی آر۔ تو یہ چیز ہو رہی ہے۔ لیکن میں آخر میں ایک جملے میں ریپیٹ کر کو پھر اپنے بھائی کو موقع دوں گا کہ وہ آپ سے لیگل بات کرے کہ انڈیپینڈنٹ میڈیکل بورڈ پھر بھی بننا چاہیے۔ حالانکہ میڈیکل رپورٹ جو آپ کے سامنے آئی ہے اس میں بھی تشدد اور ساری چیزیں واضح ہو گئی ہے، لیکن حالت بہت کریٹیکل ہے۔ پھر دوسرا یہ کہ آپ ایک صحیح دیکھ بھال بھی نہیں ہو رہی کہ رات کے بعد اس کی حالت خراب ہوتی ہے، سانس لینے میں دشواری ہو رہی ہے، پھیپھڑے کام نہیں کر رہے، لیکن اس کو بلانا پڑ رہا ہے اور ڈاکٹر کو، اور باقی لوگ زیادہ ہے جن کا کام نہیں ہے، لیکن ڈاکٹر نہیں آتا۔